الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اٹھ کے وہ بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، خالق کائنات کی تعریف کے بعد درود سلام ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے طوفان سے آج ہم صحیح اور غلط کی تمیز کر پاتے ہیں. آگے اپنی بات کرنے سے پہلے میں سر سید علی رحمٰ کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں، اور ان کی محنت اور ان کے سلام اور ان کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں. یہ ان کی لازوال کوششیں ہیں اور ملت کے لیے ان کا درد ہے، جس کے نتیجے میں آج یہ عظیم و شان ادارہ روح زمین پر قائم ہے. میں شعر کے ساتھ انہیں اپنا سلام پیش کرتا ہوں کہ ہزاروں سال نرگس بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ بار پیدا. میں سلام پیش کرتا ہوں علی گڑھ کی طلبہ برادری کو، میں سلام پیش کرتا ہوں علی گڑھ تحریک کے ان بزرگوں کو، میں سلام پیش کرتا ہوں ان تمام پاک لوگوں کو جنہوں نے اس نعرے کے لیے دعائیں کی. میں آپ کا بھائی سلمان امتیاز، سینئر ریسرچ فیلو ڈپارٹمنٹ آف سوشل ورک، آج اس تاریخی فصیل سے اپنے دل کی بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں. میرے دل میں اطمینان ہے کہ میرے نام کی نسبت اللہ کے رسول کے چہیتے صحابی سلمان الفارسی کے ساتھ ہے، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، سلمان میرے اہل بیت میں سے ہیں. میں اس نام کی نسبت پر فخر کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میرے اندر بھی سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کی جیسی صفات پیدا کرے. اس دور کی بات ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلڈ لیس ریولیوشن کے ذریعے انسان کو اپنا اصل مقام بتایا. علی گڑھ تحریک اس مدینے کی تحریک کے تسلسل ہے، جس کا مقصد انسانیت کو ظلم سے نجات دلانا ہے. لیکن افسوس، آج اس امت کا حال معلوم کرے تو دل خون کے آنسو روتا ہے. چاہے بات ہو افغانستان کی یا سیریا کی خون ریزی کی، چاہے یمن کی بات کی جائے یا عراق میں خون خرابی کی، چاہے وادی کشمیر کی برف کی وادی ہو یا رونگیا کے معصوم بچوں کی چیخیں ہو، ہر طرف اس امت پر مصیبت کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں. فلسطین کی موئے صلاح الدین ایوبی کی تلاش کر رہی ہے کہ کہاں ہے مرد مومن، کہ کہاں ہے مرد مومن جو عالم اسلام کو اس ظلم پر بڑی سے نجات دلا سکے. علی گڑھ تحریک اصل میں ایسے ہی قائد پیدا کرنے کے لیے شروع ہوئی تھی. اس آسمان کو سونے والی فصیل کہ مقصد بھی یہی تھا کہ اس ادارہ ملت کو قیادت فراہم کرے. لیکن آج یہ ادارہ بانج ہو چکا ہے اور یہ قوم ایک اچھے قائد کو تڑا تلاش کر رہی ہے. نہ پارلیمنٹ میں ہماری بات کرنے والا کوئی ہے، نہ اسمبلیوں میں ہماری بات کو اٹھانے والا کوئی ہے. موجودہ حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ اس ملک میں رہنا مشکل ہو گیا ہے.
ملک کے وزیر اعظم جنہوں نے یہ قسم کھائی تھی, آئی ڈو سویئر ان دا نیم آف گاڈ دیٹ آئی ول بیئر ٹرو فیتھ اینڈ ایلیجینس ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا. انہی کے سامنے کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی کا جنازہ نکالا جا رہا ہے, انہی کے ناک کے نیچے آٹھ سال عظیم بے رحمی سے قتل کر دیا جاتا ہے, انہی کے سامنے لنچنگ کا ایک سیٹ پیٹرن تیار کیا جا رہا ہے, گورکشا کے نام پہ انسانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. ملک کی عدالتیں خواب زبان ہیں, سپریم کورٹ کے ججز اپنا رونا روتے ہیں, سی بی آئی آپس میں ٹکرا رہی ہے, ملک کے تمام ادارے درم برم ہو گئے ہیں, میڈیا کا قلم اور اس کی زبان بک چکی ہے. پہلے سنتے تھے کہ خبر چپتی ہے اور پھر بکتی ہے, لیکن آج خبر بکتی ہے اور پھر چپتی ہے. حکومت پر 60,000 کروڑ رفیل ڈیل کا گھوٹالا ہے, اس کے بعد بھی وزیر اعظم خاموش ہے. یہ وہی وزیر اعظم ہے جو منموہن سنگھ کو مون موہن سنگھ کہتے تھے اور آج خود مون گڑھ جھک کے بیٹھے ہیں. اس نازک صورتحال میں علی برادری پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کو بچانے کے لیے آگے آئے, آگے آئے اور ایک زندہ قیادت فراہم کریں. یہ طلبہ یونین کا پلیٹ فارم آپ کو اور ہمیں یہ قیادت کرنے کی صلاحیت دیتا ہے اور ہمیں چاہیے کہ ایک مضبوط قیادت. لیکن افسوس کہ طلبہ یونین کا یہ پلیٹ فارم لیڈر کے بجائے ڈیلر پیدا کر رہا ہے. اس روایت کو بدلنا ہوگا, اور میں سلمان امتیاز یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے مجھے اپنی نمائندگی کا موقع دیا تو زندہ کرے گا کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ رحمان. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے وہ قیادت نکلے گی جو ملک کے حالات کو بدل دے گی, جو ملک میں محبت کا پشم لہرائے گی. تب جا کے یہ ملک گنگا جمنی تہذیب کا علم بردار ہوگا, نہ یہاں نہ پورا گوشے کی چلے گی, نہ سابرکر کی چلے گی, نہ لینن کی چلے گی, نہ مارکس کی چلے گی. تب جا کے اس ملک میں ٹوپی اور ترشول کے نام پہ گندی سیاست ختم ہوگی انشاءاللہ رحمان. تب جا کے سید سے سید کا خواب پورا ہوگا اور ہندو اور مسلمان اس ملک میں محبت سے رہیں گے. یہ سارا کام اس ادارے کو کرنا ہے, لیکن افسوس اس ادارے کی بات دو ایسے وائٹ چانسلر کے ہاتھ میں ہیں جن کے لیے بچے گمشدگی کی اتنا کرتے ہیں. میں شیخ الجامعہ صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب آپ پیشے سے سرجن ہیں, اوٹی میں مریضوں کی چیڑ پھاڑ کری ہے, اللہ جانے آپ کو کس نے اس یونیورسٹی کی چیڑ پھاڑ کی ذمہ داری دے دی ہے. ڈاکٹر صاحب غلطی سے بھی اس یونیورسٹی کو اوٹی مت سمجھ لینا, ڈاکٹر صاحب غلطی سے بھی اس یونیورسٹی کو اوٹی مت سمجھ لینا, یہ 28,000 طلبہ تمہارے رستی سے بے ہوش نہیں ہونے والی, یہ 28,000 طلبہ تمہارے ایسی طرح بے ہوش نہیں ہونے والی, انہوں نے بہت بہت وینٹیلیٹر کو کر دیا ہے. اب بات کرتے ہیں ہمارے ڈاکٹر صاحب کی, جناب کامرس فیکلٹی میں سینئر پروفیسر کے حیثیت سے ہے. حال ہی میں انہوں نے اس ادارے کا مذاق بنا دیا جب انہوں نے نو کشمیری طلبہ پر فرضی مقدمہ دائر کیا اور ان پر الزام لگایا کہ انہوں نے دیش ورودی حرکتیں کری ہیں. افسوس ان کی انٹیلیجنس پر, جن 9 بچے کو انہوں نے مقدمہ دائر کیا تھا ان میں سے 5 یہاں سے فارغ ہو کے جا چکے ہیں. یہ حالات ہیں ہمارے ڈاکٹر صاحب کے. میں سلمان امتیاز اس تاریخی پلیٹ فارم سے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کس حق سے انہوں نے ان لوگوں پر لاٹھی چلوائی تھی, کس حق سے انہوں نے میرے کشمیری بھائیوں پر لاٹھی چلوائی تھی,
اور اس میں ایک بات اور میں آپ کو واضح کر دوں کہ وہ چمچے جو پراپتہ صاحب کے تھے انکوائری ان پر شکت کرواؤں گا انشاءاللہ رحمان. یہ حق نہیں دیا ہے, یہ حق کسی نے نہیں دیا ہے ابھی کہ آپ اپنے بھائی کو ماریں, ان پر لاٹھیاں چلائیں, یہ حق نہیں دیا ہے کسی نے. اور جس نے بھی یہ کیا ہے تو تیار ہے, اگر سلمان امتیاز اقتدار میں آتا ہے تو اس طرح کے لوگوں کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے باہر پھینک دوں گا انشاءاللہ. اور ایک بات اور, آپ کو صاحب موریل گراؤنڈ پہ میں کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ بیٹھے ہیں یہاں تو آپ کو استعفا دے دینا چاہیے, کیونکہ آپ کا انٹیلیجنس, آپ کا خوب, آپ کا تحمل سب کے لیے, سب کے لیے. کشمیری طلبا سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے ساتھ کینیڈی ہال کے سامنے آپ کی صف میں کھڑا تھا, اور میں اس دن کے لیے معذرت چاہتا ہوں جس دن یہ انسیڈنس ہوا, کیونکہ اس دن میں علی گڑھ موجود نہیں تھا, لیکن جب مجھے پتا چلا کہ اس طرح کی حرکتیں کی گئی ہیں تو میں نے اس ٹائم اس کے خلاف زبردست پروٹیسٹ کیا تھا. اور جو بھی لوگ یہاں پر موجود ہیں سب ایک بات جان لیں, ہم ہر بار ہی کہتے ہیں ہم علیگ ہیں, علیگ ہیں, علیگ ہیں, لیکن دل میں علی کیوں نہیں ہوتا؟ ہمارے زبان پہ علی ہوتا ہے, دل میں علی کیوں نہیں ہوتا؟ کیوں اپنے آپ کو بانٹ لیتے ہیں؟ اسی لیے ان کشمیری بھائیوں کو لاٹیاں چلائے گئے, ہم آنکھیں بند کر کے دیکھتے رہے. میں انشاءاللہ رحمان اگر اقتدار میں آتا ہوں تو آپ کی حفاظت کی ذمہ داری, تحفظ کی ذمہ داری انشاءاللہ رحمان میری ہوگی. میں اس طرح کے پراپٹر کو کبھی پراپٹر نہیں بننے دوں گا جو اس طرح کے اپنے ذاتی مفاد کے چکر میں اپنی ایگزیکٹو کاؤنسل میں بیٹھنے کے لیے گندی سیاست کرتے ہیں. بچوں کا خون سے گھیرا جاتا ہے, اپنے بچوں کو گھروں میں بند رکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب, اپنے بچوں کو کمرے میں بند رکھتے ہیں اور دوسرے کے بچوں کے ساتھ خون کی ہولی کھیلتے ہیں. ہم آتش سوزا میں حق بات کہیں گے, ہم آتش سوزا میں بھی حق بات کہیں گے, کندن کی طرح دہر میں تابندہ رہیں گے. تاریخ بتاتی ہے ہر دور ستم میں, تاریخ بتاتی ہے ہر دور ستم میں, ہم زندہ تھے, ہم زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے. جی ڈاکٹر صاحب, یہ آپ کے بارے میں باتوں میں رکھوں. جب علیگ برادری کی بات ہوتی ہے, ہماری بہنوں کا ذکر اس میں نہ ہو تب تک بات مکمل نہیں ہوتی. میں آپ کو ان بہنوں کا درد کیا بتاؤں, یہ تعلیم حاصل کرنے علی گڑھ آتی ہیں, ان کو ہاسٹل نہیں ملتا, پرائیویٹ ہاسٹل میں ان سے ہزاروں روپے وصولے جاتے ہیں, اور انتظامیہ کو ان کی بالکل فکر نہیں ہے. لیکن اگر سلمان امتیاز اقتدار میں آئے گا, سلمان امتیاز اگر اقتدار میں آئے گا تو انشاءاللہ رحمان جو کرنٹ پروکٹر صاحب ہیں وہ سیکیورٹی پرووائڈ کریں خود چل کے. میرے بھائیوں, آپ کو کیمپس کا حال کیا بتاؤں, آپ کو کیمپس کا کیا حال بتاؤں؟ اے ٹی ایم تو لگوا دیے ہیں لیکن پیسے نکالنے آج بھی سینٹر پوائنٹ جانا پڑتا ہے. اسمارٹ کلاسز تو شروع ہو گئی ہیں ماشاءاللہ, لیکن لیپ ٹاپ کمپیوٹر بند پڑے ہیں. ریسرچ کی ترقی کا نعرہ لگایا جاتا ہے اور جرنلز خریدنے پر پابندی ہے, کانفرنس اٹینڈ کرنے کے لیے بچوں کے لیے پیسے نہیں ہیں, لیکن اگر ہمارے ڈاکٹر صاحب جانا چاہیں تو پورا ریمبرسمنٹ ہوتا ہے, پورا ریمبرسمنٹ. لیبوریٹریز انسٹرومنٹ کے لیے پریشان, بک بینکس کتابوں کے لیے پریشان, اور آر سی اے ایک آئی اے ایس آفیسر نکالنے کے لیے پریشان, ڈاکٹرز کیڈور کے لیے پریشان, انجینئر پلیسمنٹ کے لیے پریشان, اور ریسرچر اسکالرشپ کے لیے پریشان. اور میرے بھائیوں بہنوں, حق تو یہ ہے یہاں کہ گیسٹ فیکلٹی پرماننٹ ہونے کے لیے پریشان, پروموشن کے لیے پریشان, اور یہ صاحب گھنٹی بجانے کے لیے پریشان. انشاءاللہ رحمان اگر سلمان امتیاز آتا ہے تو صرف اور صرف انتظامیہ پریشان ہوگا انشاءاللہ رحمان.
انشاءاللہ آپ کا اعتماد رہا تو سلمان امتیاز آپ سے وعدہ کرتا ہے کہ یونین کے پلیٹ فارم سے تین نئی چیزوں کا آغاز کیا جائے گا. پہلی کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اسٹوڈنٹ یونین آکسفورڈ اسٹوڈنٹ یونین کے پیٹرن پہ بنا ہے. آکسفورڈ یونین کے پاس اپنا آکسائڈ ریڈیو چینل ہے, اس کے پاس دا آکسفورڈ اسٹوڈنٹ کر کے اپنا نیوز پیپر ہے, وہ اپنا میڈیا نیریٹو اس نیوز لیٹر کے تھرو اس میڈیا نیٹورک کے تھرو بناتا ہے. انشاءاللہ سلمان امتیاز اگر اقتدار میں آتا ہے تو ایم یو کے پاس بھی ایک میڈیا نیٹورک ہوگا انشاءاللہ, جو ہمارے حق کی آواز دبائی جاتی ہے, جو پیڈ میڈیا ہماری آواز کو دباتا ہے. یہ ارنب گوسوامی جیسے بی جے پی کے بک, یہ ارنب گوسوامی جیسے بگوا بک ہماری آواز کو نہیں رکھ پائیں گے, کیونکہ ان شاء اللہ رحمان سلمان امتیاز اقتدار میں آئے گا تو ایم یو ایس یو کے پاس اپنا میڈیا نیٹورک ہوگا, ہماری بات کو نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ رکھا جائے گا ان شاء اللہ رحمان اس میڈیا نیٹورک کے تھرو, کیونکہ ہمارے پاس بہت سے سیکولر اور لبرل جرنلسٹ ہیں اور ہمارے یہاں سے فارغ جرنلسٹ بھی بہت اچھا مقام رکھتے ہیں. ہم ان سے مل کر ایک میڈیا نیٹورک بنائیں گے جو ہمارے حق اور حقوق کی بات کو ہر جگہ دکھائے گا. دوسرا میرا فوکس ہے لیگل نیٹورک پہ, لیگل نیٹورک بنانا چاہتا ہوں میں اسٹوڈنٹ یونین کے پلیٹ فارم سے, جس کا مقصد اے ایم یو طلبا کو لیگل اسسٹنس پرووائڈ کرنا ہوگا, تاکہ جب بھی اے ایم یو طلبا کو قانون کے نام پہ ڈرایا جائے تو ہمارے پاس ایک لیگل ڈیفنس سسٹم ہو, اور جو ہم قانون کے نام پہ دم کیا دیتے ہیں ان کا منہ توڑ جواب دے سکے. میری تیسری پرائیورٹی ہے سیریز آف ورک شاپ. ہم ورک شاپ کرائیں گے جس کا مقصد ہوگا انٹلیکچوئل امپاورمنٹ, دوسرا کانسٹیٹیوشنل اویئرنیس, اور تیسرا فری تھنکنگ. انشاءاللہ یہ ورک شاپ ایک سال میں کم سے کم 1000 بچوں کو ایڈریس کرے گی انشاءاللہ, کیونکہ ہمیں آج وہ لوگ نیشنلزم سکھاتے ہیں, آج وہ لوگ نیشنلزم سکھاتے ہیں جنہوں نے ہندوستان کو برباد کرنے میں کوئی قسم نہیں چھوڑی. ہمیں پتا ہونا چاہیے واٹ از نیشنلزم, ہمیں پتا ہونا چاہیے نیشنلزم کیا ہے, ہندوستان کے مطابق نیشنلزم کیا ہے, انٹرنیشنل ڈیفینیشن کیا ہے, ایک جاہل کی نیشنلزم کی ڈیفینیشن کیا ہے, ایک پڑھے لکھے کی ڈیفینیشن کیا ہے, ہمیں پتا ہونا چاہیے, ہمیں پتا ہونا چاہیے کانسٹیٹیوشن رائٹ ہمارا کیا ہے. وی ہیو ٹو نو واٹ از آر فنڈامینٹل رائٹ, وی ہیو ٹو نو واٹ از دا ڈائریکٹ پرنسپل آف اسٹیٹ پالیسی, بیکاز دیٹ رائٹ دیٹ کانسٹیٹیوشنل نالج پرووائڈ اس success, because we can fight through the knowledge of constitution for our justice. Voting کریں, سر سید کی روح کو گواہ بنا کر ووٹنگ کریں, یونیورسٹی کے مفاد میں ووٹنگ کریں, سر سید کی روح کو گواہ بنا کر ووٹنگ کریں, اور اپنے ووٹ سے ریجنلزم اور لابیزم کا جنازہ نکالیں, اپنے ووٹ کے ذریعے کلچر کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیجئے. اور ایک ایسے امیدوار کو چنیے جو آپ کی بات کو سمجھتا ہو, ایسے امیدوار کو چنیے جو آپ کی بات کو رکھ سکے, اور کٹے کلچر کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ میں ایک بات اور آپ سے کہوں گا, ایسا قائل چنیے جس کو نہ رائٹسٹ کی ضرورت ہو نہ لیفٹسٹ کی ضرورت ہو, جس کو بدماشوں کی ضرورت نہ ہو نہ کانٹریکٹرز کی حاجت ہو, وہ قائد چنیے جو علیگ ہو, صرف علیگ ہو, جس کا مفاد یونیورسٹی کا مفاد ہو, جو اس چمن کے ہر پھول سے ہر کار سے ہر پتے سے محبت کرتا ہو. اس کے علاوہ مجھے معلوم ہے کیمپس میں درجنوں مسائل ہیں, ہر نئے فیکلٹی میں گیا ہوں, ہر ہال میں گیا ہوں, میں جانتا ہوں کہ کیا مسئلے مسائل ہیں, اور میں حیران ہوں کہ اتنے مسائل جاننے کے بعد بھی یہ انتظامیہ کیسے چین کی نیند سوتی ہے. کیا انہیں نہیں معلوم کہ اس ٹیکنالوجی کے زمانے میں اسٹوڈنٹ یونین کی اپنی ویب سائٹ ہونی چاہیے؟ انہیں کچھ نہیں معلوم, انہیں بس معلوم ہے کہ اپنا پروموشن کیسے کرانا ہے. کوئی آن لائن گریوینس پورٹل نہیں ہے, انٹرنیشنل اسٹوڈینٹس ہیں, کوئی اورینٹیشن پروگرام نہیں ہے, ریسرچ کے ایڈمیشن میں دھاندلے بازی ہے, بیووک اور ایم ووک کے کورسز میں کلیئرٹی نہیں ہے, بہت سارے کورسز یہ صرف گنتی بڑھانے کے لائے گئے, پلاننگ کے تحت نہیں لائے, بس اپنے ادارے میں دکھا رہے ہمارے یہ کورس بھی ہے, فیکلٹی موجود نہیں ہے, بی ایس سی ہے تو ایم ایس سی نہیں ہے,
بی اے تو ایم اے نہیں ہے، بہت ساری فیکلٹیز کے حالات ہیں، ڈاکٹر سے مزدوروں کی طرح کام لیا جاتا ہے۔ اور مسئلہ میں آخری مسئلہ آپ کے سامنے رکھ کے جا رہا ہوں کہ یونیورسٹی کے مائنورٹی کریکٹر کا جو ہمارا حق ہے، جو آج بھی عدالتوں کے چکر کاٹ رہا ہے اور یہ انتظامیہ اس کو حاصل کرنے میں فیل ہے۔ یہ مسئلہ ہمیں اٹھانا ہوگا، یہ مسئلہ آپ طلبہ برادری اور علی برادری کو اٹھانا ہوگا۔ میں سلمان امتیاز آپ سے وعدہ کرتا ہوں، اگر اقتدار میں آیا تو قانون کی لڑائی کے ساتھ ساتھ ایک عوامی تحریک بھی چلائی جائے گی انشاءاللہ، جس کا مقصد حکومت وقت کے تخت کو ہلانا ہوگا اور مائنورٹی کیریکٹر کو ان سے چھیننا ہوگا انشاءاللہ رحمان۔ میں ان کلمات کے ساتھ آپ سے الوداع کہنا چاہوں گا، لیکن آپ سے ایک درخواست ہے، اس نظم کو ذرا غور سے سنیے گا۔ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تو اس کو دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ دنیا گزر گئی دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر۔ ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر۔ کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی کچھ چلے وہ آقا تلاش کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔